بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر لبيك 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 يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. آج تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زیر اہتمام کشمیر بنے گا پاکستان کانفرنس کا مرکز صراط مستقیم تاج باغ میں انعقاد کیا گیا، جس کا اعلامیہ یہ ہے: 5 اگست 2020 کو کشمیر میں ظالمانہ لاک ڈاؤن کو 1 سال مکمل ہو گیا ہے. ہم اس موقع پر اقوام متحدہ، سلامتی کونسل، انسانی حقوق کی عالمی تنظیمیں اور ادارے اور او آئی سی کی بے حسی کی مذمت کرتے ہیں. ہماری حکومت نے کوئی ایسا کردار ادا نہیں کیا کہ جس سے کشمیر کی کاز کو کوئی خاطر خواہ فائدہ ہوا ہو، بلکہ پاکستانی حکومت کی طرف سے بھارت کو سلامتی کونسل کا رکن بننے پر ووٹ دیا گیا، جو کہ تشویش کا باعث ہے اور کروڑوں مسلمانوں کے دکھ کا سبب ہے. ایک طرف کشمیری مسلمانوں پر بھارت کا ظلم، جبر اور بربریت مسلسل جاری ہے، اور دوسری طرف عالمی برادری، انسانی حقوق کی تنظیمیں اور او آئی سی کا کوئی کردار نظر نہیں آتا. ہم کشمیری مسلمانوں پر ہونے والے ظلم پر عالمی برادری کی ظالمانہ خاموشی کی مذمت کرتے ہیں. اس اہم ایشو پر او آئی سی کا ایک بھی نمائندہ اجلاس نہ کرنے پر اس کے کردار کی بھی مذمت کرتے ہیں. ہمارے نزدیک کشمیر کا واحد حل جہاد ہے، اور ہم حکومت پاکستان اور عالمی اداروں سے مطالبہ کرتے ہیں کہ فوری کشمیر سے ظالمانہ لاک ڈاؤن ختم کرایا جائے اور کشمیر اور کشمیری مسلمانوں کو بھارتی تسلط سے آزاد کرایا جائے. ہم تمام شہدائے آزادی کشمیر کے درجات کی بلندی کی دعا کرتے ہیں، اور ان کے لواحقین پسماندگان کے دکھ میں شریک ہیں، اور کشمیر کی آزادی تک ہم انشاءاللہ ان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ان کے حوصلہ و ہمت، جذبہ و صبر و استقلال کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. اور آخر میں ہم کروڑوں مسلمانوں کے محب قائد، کنز العلماء، مفکر اسلام ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب کی بے جا گرفتاری کی مذمت کرتے ہیں اور آپ کی فوری رہائی کا مطالبہ کرتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو کشمیر کی آزادی کے لیے کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوایا ان الحمدللہ رب العالمین.